الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لا أحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dear students, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. आज के सबक में हम बात करेंगे लॉन्ग क्वेश्चन सूरत फातिर, तर्जुमतुल कुरान क्लास 9, उसका लॉन्ग क्वेश्चन सूरत फातिर. सबसे पहले आप उसकी प्रेजेंटेशन देखें. तारुफ, वजह तस्मिया, सूरतुल मलाइका, खुलासा, मज़ामीन के अंदर सब हेडिंग आएंगी. फिर उसके बाद इल्मी और अमली नुकात. फिर उसको आप बुलिस बना के 5-6 नुकात लिखेंगे. तारुफ में क्या लिखना है कि ये मक्की सूरत है और इसमें आयात 45 हैं, 45 आयात. ये 2 बातें आप तहरीर करेंगे तारुफ में. वजह तस्मिया कि इसका नाम क्यों रखा गया, नाम रखने की वजह, इसका नाम पहली आयत अल्हम्दुलिल्लाह फातिर समावाति वल अर्द. ये जो लफ्ज़ फातिर है जो पहली आयत में है, यहाँ से ही इसका नाम दिया गया है और इसका मानी है पैदा करने वाला. और इसका एक और नाम सूरत अल मलाइका, सूरतुल मलाइका भी कह सकते हैं. ये भी रखा गया. ये क्यों रखा गया है कि इसकी पहली आयत में फरिश्तों का जिक्र है. ये देखें, अल्हम्दुलिल्लाह फातिर समावाति वल अर्द जाइलिल मलाइका. यहाँ से ये नाम दिया गया है कि पहली आयत में फरिश्तों का भी जिक्र है, इसलिए इसका नाम सूरतुल मलाइका भी है. इस सूरत का खुलासा मुशरिकीन को तौहीद और आखरत की दावत देना. मुशरिकीन को तौहीद और आखरत की दावत देना, ये इसका खुलासा है. उसके बाद आप हेडिंग बनाएंगे मज़ामीन के अंदर फिर आप सब हेडिंग. एक लाइन यहाँ आपने लिखनी है, इस सूरत के अहम मज़ामीन दर्ज झैल हैं. ये लिखने के बाद आप उसकी सब हेडिंग बनाएंगे. अल्लाह ताला की कुदरतों का बयान. अल्लाह की कुदरतें क्या हैं कि अल्लाह ने पहाड़ बनाए, सूरज, चाँद, ज़मीन, आसमान, इंसान, हैवान, हशरातुल अर्द, सारी मखलूक़ात अल्लाह ने पैदा की. तो इन पहाड़ों को देखकर, आसमानों को देखकर, उगती हुई चीज़ों को देखकर अल्लाह पर ईमान लाओ. जब इन चीज़ों को पैदा करने वाला अल्लाह है तो इबादत के लायक भी अल्लाह है. फिर आज शैतान की दुश्मनी का जिक्र है कि शैतान को दुश्मन ही समझो. 4 दुश्मन है हमारे जी, 2 खुले 2 छुपे हुए. खुले हुए दुश्मन काफिर और मुनाफिक है. काफिर और मुनाफिक हमारे दुश्मन हैं और छुपे हुए दुश्मन नफ्स और शैतान है. नेक्स्ट है पहाड़ों और जानवरों के जो अलग अलग रंग हैं, इनमें हिकमत क्या है. अब देखें, भैंसें कई कलर की हैं, गाय, जानवर, इंसान, परिंदे. तो अल्लाह अपनी कुदरत की निशानियों को बयान करके ऐलान फरमा रहे हैं कि ये देखो, ये किसने पैदा किए. इनके रंगों पर गौर करो कि इनका पैदा करने वाला कौन है. इनको देखकर तुम अल्लाह की कुदरतों पर ईमान लाते हुए उस अल्लाह की तौहीद को मानो. आगे फरमाया अल्लाह का हकीकी दार किसको है, उलमा को. इन्नमा यख्शल्लाह मिन इबादिहिल उलमा, कि अल्लाह का हकीकी दार अहले इल्म को है. फिर उसके बाद आपने कुरान की अज़मत और सदाकत. कुरान एक बहुत बुलंद, आला, अफजल, अरफा किताब है
اور اس جیسی کتاب دنیا میں کوئی نہیں، اور اس کی صداقت شروع میں دیکھیں، ذالک الکتاب لا ریب فیہ، شروع ہی میں بتا دیا کہ اس میں کوئی شک نہیں، چیلنج دیا، فاتو بسورۃ من مثلہ وادعوا شہداءکم من دون اللہ، اے ایک صورت لے آؤ، ایسی ایک صورت لے آؤ اور اللہ کے علاوہ سارے مل جاؤ۔ کہیں اعلان فرمایا قل لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل ھذا القرآن لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضهم لبعض ظہیرا، کہ سارے انسان اور جن اکٹھے ہو جاؤ، ایک قرآن ایسا لا کے دکھاؤ، لا یاتونا، نہیں لا سکتے، نہیں لا سکتے، بے شک سب اکٹھے ہو جائیں۔ تو قرآن ایک بہت عظیم کتاب ہے اور اس کی صداقت کا بیان ہے۔ پھر اس کے بعد علمی اور عملی نکات، جیسا کہ میں کہتا ہوں کہ اس سورت کو پڑھنے سے ہم نے کیا سیکھا، ہم نے کن چیزوں پر عمل کرنا ہے۔ نمبر 1، جب اللہ تعالیٰ کسی کو کچھ عطا فرمائے اس کو کوئی روکنے والا نہیں ہے۔ کہتے ہیں جی میرا رزق بند ہو گیا ہے، میرے کاروبار میں بندش ہو گئی ہے، کوئی نہیں روک سکتا۔ قل من ذا الذی یعصمکم من اللہ ان اراد بکم سوءا او اراد بکم رحمہ، کہیے قل من ذا الذی یعصمکم من اللہ، تمہیں اللہ سے کون بچائے گا اگر اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ کوئی برائی کا ارادہ کرنا چاہے، اور اگر اللہ کوئی بھلائی بھیجنا چاہتا ہے اس بھلائی کو بھی کوئی روک نہیں سکتا۔ آگے ہے کہ اللہ کا جو آخرت کا وعدہ ہے وہ سچا ہے، اگر وہ سچا ہے ہمیں یہ سبق دیا گیا کہ اس کو یاد رکھیں، آخرت کو یاد رکھیں اور آخرت کی تیاری کریں، ہر وقت آپ کے ذہن میں ہو۔ وَلْتَنْظُرْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ لِغَدٍ، ہر انسان کو سوچنا چاہیے کہ اس نے کل کے لیے کیا بھیجا ہے۔ اگلی بات ہے تمام انسان اللہ کے محتاج ہیں اور اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے۔ هو الغنی، هو الغنی وَأَنْتُمُ الْفُقَرَاءُ إِلَى اللَّهِ، وہ غنی ہے اور ہم سب اللہ کے در کے فقیر ہیں، ہم اللہ سے مانگنے والے ہیں اور اللہ کسی کا محتاج نہیں ہے، اسی لیے اللہ ہی سے مانگنا چاہیے۔ نیکسٹ ہے قیامت کے دن کوئی کسی کا بوجھ نہیں اٹھائے گا۔ پھر ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں اپنے آپ کا محاسبہ کرنا چاہیے، احتساب کرنا چاہیے، اور کسی کی غلطی کسی پر نہیں ڈالی جائے گی۔ آخری پوائنٹ ہے کہ اللہ تعالیٰ گناہوں پر فوراً سزا نہیں دیتا۔ اب دیکھیے کئی لوگ نماز نہیں پڑھتے، کبھی فرشتے تھپڑ مارا کہ تم نے آج فجر کی نماز نہیں پڑھی، نہیں مارا، برائیاں گناہ سرزد ہو رہے ہیں، غلطیاں ہو رہی ہیں، فوراً سزا نہیں ملتی کہ اللہ اس کو ریکارڈ کرے۔ جیسے اسٹوڈنٹ پیپر دیتے ہیں، ڈیورنگ دا پیپر کوئی بھی چیک کر کے سزا نہیں دیتا، پیپر بعد میں چیک ہوگا اور اس کے بعد اس کا رزلٹ دیا جائے گا۔ ایسے ہی دنیا دارالامتحان ہے، ہم ایک ایگزامینیشن سیل سے گزر رہے ہیں، ہم امتحان دے رہے ہیں، اس کا رزلٹ ملے گا آخرت میں، یہاں فوراً سزا نہیں۔ بعض اوقات اللہ تعالیٰ لوگوں کو اپنی طرف متوجہ کرنے کے لیے سزا دیتے ہیں، اور یہ سزا ہلکی سزا ہے، اور آخرت کی سزا جو ابھی وہ ہمیشہ کی ہوگی۔ اور ایک اور گزارش ہے کہ جو ویڈیو ہے اس کو اول سے آخر تک پوری دیکھا کریں، اور جن بچوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ اس کو کریں اور آگے شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے۔